ज़ुरियत इमरान शिराज़ी कि वो ज़ेबे मेंबर हों और खिताब करें। ज़ाकिर सैयद ज़ुरियत इमरान शिराज़ी। या रब मोहम्मद वाल मोहम्मद वाज अलफत अल्लामा सल्लल्लाहु मोहम्मद वाल मोहम्मद एक दफ़ा नाम पढ़ के तीन दफ़ा कुल पढ़ के बिलखसूस कर्नल हसनैन इकबाल साहब दे वालदैन उन्होंने बख्शो जुमला भूमि होना मुश्तरक फाते अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मोहम्मद मोहम्मद सलवात पढ़ो आल जिमें लायके सलवात सुन जी सलवात बद वक्त है वह इंसान जरा आले मोहम्मद से दरूद नहीं भेज सकता। नारे तकबीर सारे बोलो नारे तकबीर नारा रिसालत नारा रिसालत नारा हैदरी या अली अलैहि सलाम अकद इमाम या अली वली नारा हैदरी या अली अलैहि सलाम अजमत सादात सलवात बस शरीफों दुआ है आले मोहम्मद तुहाड़ियां ड्यूटियां कबूल मंजूर फरमावन मौला इस नगरी नूं इस बारगाह नूं आबाद शाद रखे बानियां ने मजलिस दी मौलो तौफीकात च इज़ाफा फरमावे जितने जनों मार जितने कदम तू तुर के आयो मां हुसैन दी तुहाडे इक इक कदम इबादत शुमार फरमावे नाज़िक दौरे साडियां मावां भैणां दी चादर महफूज रहन दुश्मनां ने आले मोहम्मद दा खात्म होवे शहीदां दे वेड़े आबाद होवन इमाम ज़माना दा ज़हूर होवे मुर्शिद दी आमद ते सलवा च पढ़ो तो मैं नौकरी बाद सुनां हर नमाज तो बाद और हो कोई दुआ नहीं और कोई हसरत नहीं इको ख्वाहिश है मर तो वजना तो मरदे अली दे दुश्मन तरस रही हैं निगाहें ये देखने के लिए किसे मना किया ने भाई ना बोलिया बोलिया करो सोहने लगते हो प्यारे लगते हो तरस रही हैं निगाहें ये देखने के लिए वक्त आख रहे हैं तरस रही हैं निगाहें ये देखने के लिए गलाए कुफ्र पे तेरी ये जुल्फकार चले वाह मुरीदान जिंदगी उन्होंने क्या बात है आगाज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी मजलिस दा कोशिश करया इत्थे बोलना फायदा है ये जरा बाहर गलियां च बुलेंदे उदा सारा नुकसान है। हाँ जी मैं बिस्मिल्लाह करा मौला तुहानू सेहत देवे तरस रही है निगाहें ये दिखने के लिए गला ए कुफ्र पे तेरी ये जुल्फकार चले
گلائے کفر پہ تیری یہ ذوالفقار چلے، یہ انتظار کی گھڑیاں تمام کر دو نا، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے. واہ بھائی واہ، کدی منت منوا نا میری، میں زیادہ تن تکلیف نہیں دینی. سیدہ تہاڈا پتریاں عزیزیاں برائیاں دو قدم اگے لے آؤ تشریف تے یا باہر لگ گل اتھائیں مکدی پئی. آؤ بھائی جان، تس اگے آ سن تو ہی نہ اگے آنا، کرم والو کچھ نہ لیا. بڑے یاد ہیں دعوے ان کریں دیں بھئی اسے کربلا اسائیں تو بدل پندر کے کر دے بھی آئے، اے دو قدم اگے نہیں آسکے. میں بھی ان صدا دیں دا پہ حال میں ناصر دی بات دو قدم ہو رکھ دے لائے، پتہ لگے بھئی کتنا ایک سیدہ نال پیار کریں دے ہو. اے تھا ہی انہوں نے کھیڑا ہو ایسے بھئی سیدہ نال محبت ہے جب کوئی نہ آو. بس مہربانی زندگی ہونے کہ مومن دے دل تے چوٹ لگی ہوئی تو معافی دے لیا. تواڈے نال ساری گلاں ہونی ہیں، محبت پیار تواڈے نال، اس ساڈے مقام تواڈی وجہ تو ہیں. اجازت ہوئے تو میں بادشاہاں دی نوکری شروع کروں. کوئی ذاکر بن کے نہیں بھائی، امام حسین علیہ السلام دے ایک ادنا جہا نوکر، نوکراں دا بھی نوکر. اتھے ساڈا کمال ہی نہیں، انہاں دا کمال ہے جنہاں کائنات وسائی. تو جیڑا بندہ ہتھے نہیں پن سکتا بدبخت ہے وہ انسان جیڑا پاکاں دی کچہری تے نہیں بول سکتا. اعوذ باللہ من الشیطان مومنین بی بی آدیا میں نے تھکی آئے بھی
مسائب دے عاشق لوگ بیٹھے ہو کیونکہ سامنے مولا دی شبی ہے. میں دے میں صدقے بنا ڈسدان وچ کر بل دے میدان. اجازت ہوئے تھوڑا جا ذکر مسائل دام دادی ڈھل گیا ہے مریدا لیا کلا دی نہیں ڈھلا بے دبخت ڈھل گیا ہے. ایک مری وڑا لا لکھا مارن والے ہر کوئی یاد مارو ایندے چھڑا والا لا کوئی نہیں. ایک پردہ دار دویں آواز دے نہ مارو میں اوکھے پلے نہیں رہی ہاں. کوئی پتھر مرندا ہے کوئی تیر کوئی تلوار کوئی نیزہ. ظلم دی عالم ہو گئی کربلا دے میدان وچ جنات خالی آئی تتیرے چا کے مظلوم دے زخم تے سدے. میں زخمی امام زخم دی تعداد کوئی نہیں نہ کوئی گن سکدا ہے. ذاکر علماء پڑھ چھڑے نیں شاید انجے ہو سی انہیں انجے پڑے ہو سی مگر تو آڈے سوال زخمہ دی تعداد ہوں دی گنی میں دیے جائے کوئی ہک ڈو مارا کربلا دے میدان چہر کے مارے اکبر دے بابے اکبر دی لا چاڑ گیا ہے تا مسلمان مرے دے آئے سیدہ دے کچھ نہ آکھوں زخمی امام خیمے دے در تے آ کھڑا پہلی عقل دتی سید دی آواز دی میں نی 96 گھنٹے دیاں تسیاں بھیڑی میری 6 مہینے دیاں تھکی ہوئیاں بھیڑی غریب دا چھیکڑی سلام ساری بیبیالی سینڈ کول آئیں بھرا لاد دا مہمان نہیں بھرا کو جواب دے میری سین آخری کنا دے اندروں آکھڑی حکل ماری سکبر دا بابا او میرا لاد دا مہمان ویر بار کیوں کھڑ گیا ہے اندر سید دیوانی بھیڑا مگر مجبوریاں نہیں آون دے بی بی دی آواز دی تو مجبوریاں دسا میں علاج کرے نیاں گلا سننیاں بھیڑ تے بھراواں دیاں. سید دی آواز دی بھیڑ پہلی مجبوری میرے پورے بدن وچ کوئی جا خالی نہیں جتھے زخم نہ ہو جڑے ادب دی ذاکری دے قائل ہو سر چوے تیراں دے زخم تلواراں دے زخم نیزیاں دے زخم. سیدہ دا سب وڈا زخم اکبر دی بچی دا عباس دے بازواں دا سیدی آواز دی میں زخمیاں مت میں درا کوئی مستور میری حالت ویکھ کے مر نہ ونجے براہ دے پاسے دیکھ
کہہ دی اکبر دا بابا تو زخمی زیادہ ہے میں نہیں پتہ ہی میں بچپن تو پٹیاں بنن دی آدیاں بی بی آدی اندر لنگا چادر بچائی کھڑیاں تیریاں پٹیاں دے کام آ ویسی جتھے جتھے زخم ہیں نا اس چادر دے نال میں اتھے پٹیاں بنے سا امام دی آواز نے امین پٹیاں بننے تو پہلے زخم دھوین دے پانی تو کول کوئی نہیں وی زخم کی میں دھوسے براد پاس دیکھ کے لیے مجبور سمجھئے بی بی آدی تو اندر آ میں اکھا دی بارش وسے دیے حوالہ دیے تیرے زخم دوئی ویسے نے میرے روان دی اثرت پوری ہو ویسے سید یاد یہ بھیڑ اس تو بعد مجبوری خدا گواہ ہے میرے ذہن کچھ ہو رہا ہے کیونکہ مولا دی شبیہ سامنے آئی میرے ذہن چاہے بھی جڑا ذاکرہ سی اس رہائی پڑھنی ہے یا واپسی پڑھسی میں صرف بھین براما دی چھیکڑی ملاقات ایک گواہ ہے امام حسین علیہ السلام دی شہادت دا واحد گواہ ہے سر چلے آئے بھائی سیدی آبادی ہے بھین باد مجبوری بی بی دی آبادت دی مجبوریاں میں بس ہے دی من میں علاج کرے سن سیدی آبادی ہے بھین دو جی مجبوری جڑے ویلے دمڈ عباس بھوڑے تو لتھا ہے میں نے بے حیاء دشمنہ دے جھاکے لے گائیں جیڑے اپاد جی دے چھڑانے دے نائل کنا دے نیڑے آگائیں اچھیاں والا نالا دن حسین ہون بینی دے ہو لے کیوں گھنائیں سیدہ دا بین میں دا دشمن کمی نائیں اگر میں نے جینیاں کوئی اندر لنگ آیا میں نے اکبر دی برشی بھول ویسی بی بی آواز نیے شبیر کچھ رہائے تسا کرو کچھ میں کرے نہیں ایک قدم اندر رکھو ایک قدم باہر بارو تو آکو دشمن لے کے اندروں میں تیری دیارت کرے نہیں اللہ دے دا مہمانے حوال نیے ویر نال میں گڑا سیوان تر باد ساکین منجنہ ساری اپاتا کا گڑتی میں نائے سید آواز نیے بیر میرے چوکھیں بچ گئے میری سید آواز اکبر دا بابا بیڑی دعائی قیامت تائی کوئی ملک نہ ہوسی کوئی شہر نہ ہوسی جتو تیری نسل نہ ہوسی بی بی دی آواز نیے تیرے عبدی حسین تیرے باقری حسین تیرے جعفری حسین تیرے ساتھ کی حسین تیرے شرادی حسین تیرے بخاری حسین تیرے نقوی حسین تیرے تقوی حسین تیرے کوئی پتھر دا دے لے براد پاسے رے کے دیے کچھ نہیں بھی بچیا تے بیٹا کچھ نہیں بھی دیا بی بیا دیا جدا دی جوڑی ٹوری میں میں نو ماں سدا نالا کوئی نہیں کیا بات ہے یار تہاڈی آواز دی حسین میں تا نسل مکائی کھڑیاں میری نسل ہی مک گئی ہون اندر آ سیدی آوانی بھین وڈی مجبوری تا لکائی کھڑی مجھے بھائی دیں گا لگتا میری سیدی آوانی دا سیدہ آوان میں مشکل کشا آدھی دی میں علاج کرے سا سیدی آمیہ بھیجے میدان چلک دے رہیں چھک چھک ستے نہ رہے کنا دینے لے آیا زجر ملاؤں ترائے پھلا تیر مارے آئے میری پہشانی چلک گیا میری پہشانی پھٹ گئی ہے سیدہ دوڑی ایسے ویسو میری سکینہ مار ویسی عمری دالے آجے محسوم پھپی گول کھڑی آئی دامن چاد پا کیا دیا تو نہ سڑ میں آپ سڑے نیا انجے ڈوے اتودا کیا دیا اکبر دا بابا او زینب دا ویر میں دے ادھر کیوں کرے نہ نبیہ کو سڑیا زخمی ماں کو سڑیا نانے کو سڑیا بابے کو سڑیا سارے آویں تا دیکھیں تا اکبر دی برچی چھکیے میں تیرے تیر چھکے نیا
دروازے دے اندر لگا میرے لاوے دا مہمان وا کیا بات ہے تو زندگیوں نے خدا گواہ ذاکر ٹر گئے جن ادب دی ذاکری کیتی آئی میرا مقصد یہ نہیں جو تسا زیادہ رو تو میری بلے بلے ہوئے حسین بادشاہ لج پالے قرآن گواہ بندہ عقیدت نال پڑھے نا تے احترام نال پڑھے ادو اساد ہیں بھائی معصوم کچہری چ بیٹھے ہو سر چویا بھائی وین سنا لگا بزرگوں کا لکھو جی میں بزرگ پڑھے ہوں میں امام اندر آیا اتے آئے جتھے بیمار ستو ہوا آواز دی پیاری نا وارس کا کہڑا حال آواز یہ چاچا جڑے ویلے دا میدان چولا ہے میں کو آکھس بستر بنا دے میں بستر بنا دیتا ہے بستر تے نہیں ستا زمین تے جھڑ بھوتا ہے کہ ملیا کھلی اس کا شام دا نام چہدا ہے بتکی بانچا کرے دا سیدی آواز یہ میری دی سجن جو ٹر دے رہا ہے کوئی میرے پتر نو مل کے گیا یا کوئی نہ بی بی دی آواز یہ چاچا میں آپ گواہ پہلے پہلے اکبر پھر آیا پیرا دیا تلیاں چوم کے ٹر گیا ہے باتوں نو محمد آئے ایک برا سجیا چمیے بے کھوپی چمی وات میرے چاچے آن دے رائن کوئی آج چمدا کوئی مو چمدا کوئی سینہ چمدا بی بی آدیا کبر تائیے مندر نہ بھول سکتی آخر تا میرا چاچا باس آیا ہے نہ چمے اس نہ مو چمے اس کروٹ بدل کے کان چمدا آدھا ہی نازک مزاج ہے قاتل تاریاں نے مرے سنی او نو نو میل بازارا وچ ونجے ائی تھکا بیٹھا یا تو میں بسم اللہ کر رو لے کرو زندگی دا پتہ کوئی نہیں آواز آندی ہے چاچا تو سر ٹرے ویندے ہو مولا درجات بلند فرماوے میرے استاد محترم سلطان ادا کریم بابا سید صاحب حسین شاہ بہلالی وہ اتنے ایک بند پڑھتے ہونے ہیں اگر اجازت دیو تو میں سنائی میں امام زمین تے بیٹھ سجاد سرحاد نال اکھی تے وہ سجے گد نکھی کھول پیو لالے دا مہمان حوالہ دی اکھی کھول بابا ملے آئے سجادیا کھلیے جتا تے پیو دی داڑی تے خون لگو اکل مار کا دربا کا دماغ کھڑی کیوں تلوار گھنا کن گیا میرا چاچا باس کن گیا میرا اکبر ویر سیدہ دا کہے کن سر سارے مارے گئے نی ایک توں بچ گیا ہے ایک میں بچ گیا بابے ہوئی پڑھتے ہوں گے رو رو کے دے بیٹھے نو بنیاد میں دی زندگانی دی تسکین حسین دہاں دی تیکو وال وال پارتا آئے وہ ڈینا ہاں انہا اجڑ گیا پھپیاں دی پتا دے پاس لے کے دے رکھے خاص خیال اور رکی آدھا ایک کھا گئی موت شاباش زندگی ہونے علی دیا دیا رادی ہونے کیونکہ گھوڑا سامنے امام حسین علیہ السلام دے ایسا گھوڑے دے پجاری میں اس وفا بڑی کی تھی چڑھایا بھیڑے کہے چڑھایا بولو حسین دواستن جلے ماتر بیٹھو نیار حسین بھائی میں منت کرے ایسا شبی سامنے ہوئے اگر سن دے پہ ہو تو سامنے گھنا ویا تھا ہی کھڑا حسین دواستن ایک باری بکھیا ہے تو ساوے کیا ہے سونا بڑے ہوئے مگر تو صحیح تھے بنائیے کربلا جدی یہ حالت کوئی نہ آئی تیر لگ دے آئے صبح نہ لڑ دا آدھا اکبر دا بابا بچڑے مارے گئے نی آدھا حسین ہون کے لگھر بنا پچھو سید آدھا لتھا کیویں میں دا سامنا چنہ جدہ پاس گیا پیر
اور رکاب ساڈ ماں سہارا ماتم کی تو کرو نا کمار جائے کو چکیاں پی پی میں سد کے بنیا بہت جی پائے آباد و شاد رہو آدم محمد تو اڈیاں سو قبول و منظور فرماویں انجو صاف کر کے صلوات محمد و آل محمد تو باور صادق آل محمد معصوم فرمائیں اس ویلے تائیں خالق کائنات و کریم اللہ کا عزادار مومن مکانی دی دعا پوری نہیں کریں دا جب تک وہ بندہ سارے تھے خلوص نال صلوات نہیں جناب دا پروگرام ہوئے طبیعت ہوئے تو میں ایک قصیدہ پڑھوں بالکل نئی چیز اے تھوڑا جا اٹھے نہیں سپیکر میں تھوڑا جا اس پاس کاٹ چھوڑی ایس میں نے کوئی سمجھا نہیں رہی ایک واجب سمجھ کے صلوات پڑھو تھوڑا دیا بس یا یا علی نام تیرا لب پہ صدا رہتا ہے علی ہر قید امام ایک خالق کائنات نے پوری کائنات دا امام بنا کے بھیجے کوئی مننے تامی علی علی ہے کوئی نہ مننے تامی علی ہے جیڑا علی نو اللہ آدھا اسے سو وار لانا بولے کرو جیڑا گھٹیندہ ہے اسے بھی لانا جیڑا بدیندہ ہے اسے بھی لانا علی بادشاہ نو کون سمجھ سکتا کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا یا علی نام تیرا لب پہ صدا رہتا ہے اگلی سطر تے مریدان رب الحسن دبا سیوار جو بندے تو نہیں آنے نا یا علی نام تیرا لب پہ صدا رہتا ہے آب کوثر ہے جو ہونٹوں سے لگا رہتا ہے زندگی ہونے کیا بات میں بسم اللہ کر رہا زندگی ہونے آب کوثر کیونکہ ہندوستان دا لکھنا دا بندہ ہے جس اے نظم لکھیے او دا عقیدہ ہے اس دا سایہ ہے آؤ میں تو گرساوہ جو علی کون ہے آب کوثر ہے جو ہونٹوں سے گھر تا بڑے بلینہ تنارے مرینہ اتھے ہی مارنے ہاں جی اتھے علی وکھرا نہیں اتھے یا علی محمد آن جائیں نہیں نہیں میں مان نہیں مولا دا دادار ہے آب کوثر ہے جو ہونٹوں سے ایک واری بلیا تو بات چھٹیاں نے بھائی آب کوثر ہے جو ہونٹوں سے لگا رہتا ہے اور پورے قرآن میں اے حافظ قرآن بتا اس مندے دے میں سلام کرنا جڑا ہے شیر پچاوے نہیں مگر دل علی وسط ہوئے آدن بھائی نچکاری کوئی نہیں حافظ کوئی نہیں قرآن دی قسمے ساڑھے چنے کوئی نہیں پورے قرآن میں پورے بسم اللہ قرآن پورے قرآن میں پورے قرآن میں اے حافظ قرآن بتا بائے بسم اللہ نکل جائے تو کیا رہتا ہے واہ بری دار ہے تھوڑی عزیز شاوش میرا بچرا زندگی ہو کیا آؤ چاچا جی جلدی جلدی آؤ تو ان میں ایک قصیدہ سنا تو لطف لوے تو دعا کرے علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے ہیں واہ واہ میں قرآن دیگر میں سمجھا بھائی تھک گئے حسین ہونے نال ڈیوٹیاں جو ہونی ہیں پورا سال مگر اتھے تھکاوٹ دور ہون دی جیڑے بیمار ہیں مولانا صحت کام رکھا جیڑے اولاد ہیں مولانا زندگی آلے بھوٹ ہوتا اتنے مومن جو حاصل ہے کیا بیٹھو بلے سو قبول حسین قرآن انشاءاللہ ساری دعاوں قبول ہو حسین اے لاجپال ہیں انہوں اختیارات اساں شیعہ نہیں دیتے اللہ دیتے ہو اے بنیا دے بڑا امام نہیں بنیا انہیں لگڑے لولے پیر بڑا لین انہوں بڑا جنہوں خالق بڑا کے بھیجے تو میرے دوستوں میرے بھائیوں
چلو اور بھائی سنائی بنیا پوری کر چھوڑا اس سائیں بولے کرو میں دو مار تھوڑے کو پڑھنا علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے ہیں قسم خدا کی سبھی بازمیر بیٹھے ہیں رات میں سید کسرا آخری مجلس پڑھی گئی تو جیڑی ستر ہے آخری اس تک خدا گواہ بہت داد ملی تو دعائیں ملی علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے ہیں قسم خدا کی سبھی بازمیر بیٹھے ہیں بنی تھی تیرا رجب ایک لکیر کعبہ میں علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے ہیں قسم خدا کی سبھی بازمیر بیٹھے ہیں بنی تھی تیرا رجب ایک لکیر کعبہ میں اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں آواز والے پاس سے خیال نہیں رکھنا سور والے پاس سے خیال نہیں رکھنا میں ایک بے سورا تو بے گورا جا بننا انشاءاللہ لطف دے سا ولایا علی دا نشہ نہ آوے تو زاکری چھوڑ دے ہاں اے جڑے سر ہلدے پہن قرآن دی قسم میں پرواز کرے سا صرف سر نہیں سارے دا سارا ہاں مت سمجھے بھائی سر وقت رکھ دوں ماما جی روپ کماری ہندوستان دی شاعرہ اس دسایا پہ یہ مسلمان رولے پائی ودن علی کون تھے کتھے تھے کیڑی جاتے نہیں اتھے پڑھو اتھے نہ پڑھو اس آکے میں دسائنی ہے جو علی کون ہے اسا ہندوؤں کو پوچھو جو علی کہہ کو آدھن اس پہلی سطر لکھی تھے کمال کر چھڑی وہ آدھی ہے تیرا کیسا پیارا یہ نام ہے زبان حلے حسین دواستہ نے تیرا کیسا پیارا یہ نام ہے کہ جو حق نے تجھ کو عطا کیا کہ جو حق نے تجھ کو عطا کیا جب بھی حق سے اتنا تُو مل گیا کہ نہ فرق نام کو بھی رہا یعنی ہوئی علی ہے تُو ہی علی علی کیونکہ اس ہندی کافی ساری ہیں نظمہ لکھی ہیں منقبت لکھی ہیں بسم اللہ اور امین دو میں سننا سائلنٹ دکھو مجمع تو ان فٹ ہو گیا بھائی کیا بات ہے ان سارے تیار ہو میں اس دا قصیدہ سناون لگا اس دا عقیدہ رساون لگا ساڑھے بندے دا سوچن لگ پائیں بھائی کیے کرائیں علی دا نعرہ ماریے نہ ماریے ماتم کریے نہ کریے ہندو ہو کے قرآن دی قسمیں عورت ہو کے اس کمال کر رہتا ہے عقیدہ رسائس خدا عقیدہ میں سرائی کی سنانا چاہوں تیرے پاک در دی گدا گری تیرے پاک در دی گدا گری میری زندگی دا سولے حق کے نہیں نیارے حسین تیرے پاک در دی گدا گری تیرے پاک در دی گدا گری میری زندگی دا سونے جو خمیر وچ تیرا پیار نہیں جو خمیر وے تیرا پیار نہیں تائے بندگی وی بولو یار حضور ہے او ساکھا مسلمان و اثر حسین جو علی کون کلم چاہیے قرآن دیکھ سمجھے صرف چاہیے
تے چاک کے لکھ کے اس قلم توڑ دیتی نماز دی ستہ لکھی ہے او ساکھے میرے سینیاں صدیق اکبر کون فاروق آدم کون یا صبح دین کون امیر المومنین کون تعارف کرا تا کہ کیا تو امیر ہے تو امام ہے تو امیر ہے کیا بات ہے کیا بات ہے زندگی ہونے سر چلے بھائی بابا جی کوئی لطف ہونا پہ امیر ہے تو امام ہے تو خدا دا پاک کلام ہے سلا کر لو بولنا او تیرے لال حسن حسین ہے محشر ایک ٹولہ نام میں نہیں چاہوں تو لوڑ ہی کوئی نہیں کیا بات ہے کوڑے منہ والے تر سن جا پلے سرات والے پاسے یہ مت سمجھو بھائی جاگ کریں جی تھوڑے کو بلے بلے واسطے قرآن کی قسم نہیں اللہ متے ہاتھ ہے میں ذمہ دار ہاں اس لفظ کا کائنات رسول فرمایا اس ویلے تائیں کوئی بندہ پلے صراط تو نہیں لگ سکتا جب تک میرے برا علی دی محبت علی مہر نہیں لگ سر چلے بھائی حسین پولتے آسے نہ پولتے آواز قدرت آسی روکو روکو فرشتے روکے سر کی دے جنت ہے جی نہ کہ تھوڑے پیو دا بیڑا ہاں مال چیک کرا او گڈڑیاں سیر تے بدھی ہوئی ہیں کوئی سیر تے اوزن کوئی ٹھیڑ تے سامنے رکھے سے نہ چیک کرو بھائی نمازاں انج پڑھیاں نے متھے گھس گئے سیر ہی نکے ہو گئے روزے حج بڑیاں حجاں کیتیاں طواف کرن دے آسے بڑے بھج دے آسے نماز روز انہوں سارے او رجسٹر ویکھے پرول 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 کے سارے چیک کر کے نا فرشتیاں چایا تو انہوں آگے ساتھ شیر میں پڑھنا بندہ جیندہ ہوئے ہاتھ کھول وہ قرآن دا واسطے کیا بات ہے کدھائی ادائی تو نا منجو سار چویا بھائی انہوں چاہ کے سٹین گھبراگن کمڑ لگ انہوں کہ کی کتا نے ساری ہی باتاں ساڑھے نمازاں ساڑھے روزے حسین دواستے نے خیال میرے پاس سے ایک چھات پٹی دی نظر آسی توانا ساڑھے نمازاں ساڑھے روزے ساڑھے نمازاں ساڑھے عبادتہ فرشتے نے جھنک دیتی ہیں نظر پاس سے دیکھ کیا کیا ہے جو عبادتہ دا جواد ہے او جیدہ نام اصل نماز ہے واہ بھائی واہ علی علی توانی ہے زندگی ہوں میں نماز وچ ہے علی ولی جے نماز وچ ہے علی ولی تا تیری نماز قبول ہے میں کجوسی نہ کرنا با میں تھکا ودا شیر میں سنا کے ویسے اس سے شیر واسطے میں ساری محنت کیتی ہے ساری زندگی داد دیں دے رہو قرآن دی قسم داد گھٹے شیر دا وزن دیا ساڑھے تے بہتان ہے بہت بڑا بھئی یہ شیعہ جڑے ہیں نا شیعہ اے صحابیہ نہیں مندے امام حسین علیہ السلام دے ممبر تے میں حرفن قسمن پیادا خالق نہیں قسم چاہ کے پیادا جی میں اسا منیا انہیں منی کہہ دیں مگر میرے تے سوال کرو سیدہ دا سا کیویں صحابیوں منے آئیں کیویں منے آئیں
ਕਿਵੇਂ ਮੰਨਿਆ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਵੀ ਸਲਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਹੋਰ ਕੋਈ ਬੋਲੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੈਯਦ ਤਾਂ ਬੋਲੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਲੈਣ ਤਾਂ ਤਲਵੀ ਹੈ ਨਾ ਆਖਰੀ ਸੱਤਰ ਆਖਰੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਵੀ ਸਲਾਮ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋ ਨਿਆ ਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮਸਰੂਫ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਟਾਈਮ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਹਾਂਜੀ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਦਾ ਤਬਰੁਕਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਮਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਵੇਖੋ ਤੁਸਾਂ ਹੋ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੀ ਵੱਡਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮੇ ਸਾਡੇ ਅਜ਼ਲ ਤੋਂ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਗੱਢੇ ਹੋਏ ਅਸਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਿਲਣਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਮਿਲਣਾ ਹਾਂਜੀ ਜੰਨਤ ਹੈ ਹੀ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਹ ਸੁਣੋ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸਲਾਹ ਕਰ ਲਾ ਠੀਕ ਠੀਕ ਚਲੋ ਮੇਰਾ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਬੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਚਿਹਰੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਪੈਣ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਵਾਲੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਸੀ ਦੱਸਾਂ ਮਗਰ ਹੋ ਸੀ ਅਦਬ ਮੁਹਰਮ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੇ ਨੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬੜਾ ਮੈਂ ਲੁਤਫ ਆਇਆ ਕੁਰਾਨ ਵੇਖੋ ਕਿਤਨਾ ਹੁਣ ਬੋਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਕਤ ਲਾ ਛੋੜਿਆ ਕਿੱਥੇ ਨਿਕਲ ਗਏ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਬਾਰਗਾਹ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਸਾਰਾ ਇਹ ਇਲਾਕਾ ਹੀ ਵਸਦਾ ਪਿਆ ਸਿਰਫ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਔਰ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਲੋਕ ਹੋ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮੇ ਦਾਨ ਲਓ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਬਾਹਰ ਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੇਨ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਖਸੂਸੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਜਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸ਼ਨ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰੇ ਸੋ ਤੂੰ ਮੁੱਕ ਬੈਸੋ ਇਹ ਹਰ ਸ਼ਾਇ ਥਾਈ ਦਾ ਬਣੀ ਹੈ ਖੁਦਾ ਗਵਾਹ ਨਾਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿਣਾ ਕਬਰ ਚ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਤੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਪਿਆਰ ਆਉਣਾ ਜਨਾਬ ਸਲਮਾਨ ਔਰ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਨਾਬ ਸਲਮਾਨ ਆਦਿ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਮੇਰੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਲਮਾਨ ਮੇਰੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਮੇਰਾ ਹੀ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸਲਮਾਨ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਫਿਜ਼ਾ ਅੱਜ ਤੂੰ ਦੱਸਾ ਤੇਰੀ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ਾਨ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਮੇਰੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹਿਣ ਨੇ ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹਿਣ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹ ਮੈਂ ਕਸੀ ਦਾ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਦੀ ਮੁਸਕਰਾ ਪਈਏ ਸਲਮਾਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਦੀਏ ਛੱਡੀਆਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਈਆਂ ਇਸ ਦਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਛੱਡੀਆਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਈਆਂ ਇਸ ਦਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਛੱਡੀਆਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਈਆਂ ਦੇ ਨੌਕਰਾਂ ਦਾ ਇਹ ਮਕਾਮ ਇਸ ਦਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਛੱਡੀਆਂ ਮੈਂ ਬ੍ਰੇਕ ਮਾਰੇ ਨਾ ਬ੍ਰੇਕ ਮਾਰੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ
بندے سوچن لگ پے جنہ دے نوکرا دے مقام ہے انہاں دا اپنا مقام ہے سلمان دی آواز لیے فضا پہ کیڑیاں عزتاں ملیں کیڑے مقام ملیں ملکہ زنجبار مسکرا پئی ہے سلمان دے پاسے دے کے آ دیے اس تو وڈے کیڑے بخت ہو سکدے ہیں زہرا دے رل را دیا پئیاں دے کول باندیاں کیا بات ہے کیا بات ہے باڑیاں نہیں ہوئیں ماں حسین دی راضی ہونے ہاں بھائی زہرا دے بونجیو پائے کمال دی ستر سلمان دی آنی فدا بے شک تو بی بی پاک قربانی ہے تو سین قربانی ہے تو میں سرکار علی علیہ السلام کی جتیاں چین میں جتی دے بوسے دینا میں باہر ہوں گا میں مدمیاں وچ ہونا میں صحابیاں وچ بانا میں علی بادشاہ دے قدم وچ بانا سلمان دی جس ویلے گل سنی نا جناب فضا بی بی دی آندی سلمان ایتھائی رک وان تیرے اور میرے مقام وچ بہت بڑا فرق ہے تم باہر ہونا ہے میں اندر ہونی تیرے میرے ماحول زمین آسمان دا فرق ہے سلمان دی آواز دی فضا کیویں فرق ہے ملکہ زنجبار نے سلمان دے پاسے دے کے اپنا ماحول نسایا تھا کہ کیا انما دا چمن کھلیا ہے طاہر ماحول میں ملیا ہے کیا بات ہے کیا بات ہے تہاڈی زندگی ہوئے علی علی ہاں بھائی انما دا چمن کھلیا ہے طاہر ماحول میں ملیا ہے انما دا چمن کھلیا ہے طاہر ماحول میں ملیا ہے سیدا میرے نا جنتی جاگیر لایا چھڈیاں مشایا شیر عطا ہویا قرآن دی قسم ہے جڑا آخری سناون لگا بی بی دی آواز دی سلمان میری بڑی عزت نہیں میرے بڑے مقام سلمان دی آواز دی کیویں مقام تے کیویں عزت بنی نہیں بی بی دی آواز دی صرف بہر بطول وچ نہیں آ تے رساں کون کون میری عزت کرے دا ہے سلمان پوچھیا ہے میری سن نے مسکرا کے آکھیا کیا ہے خدا عزت کرے دا ہے خود عطا بھیجیندا ہے خدا عطا کردا ہے تے خود عطا بھیجیندا ہے خدا عطا سلمان عدل کنا تے خود عطا بھیجیندا ہے جس دم سیدا دیاں نوٹیاں پکائیاں چھڈیاں مشان میں صدقے بنا میں دھیاں قربان کر
سلطان رضا کریم آمد بک بٹی فرمانے نے نہیں میں لتھی ائی جویں عباس کھوڑ تو لتھ ہاتھ بدھے ہوئے آئے میں تل ٹریے حکل مار کر اسنا مولا کا وہ اجرے باغ نہ مالی بھیڑی ملنا یہ نہیں آواز علی اکبر دا بابا میں دا دیکھ میرے نال فضا کہہ دے جڑے سید بیٹھے ہو فضا دے بڑے احسان ہیں پوچھو سیدوں کیڑے کیڑے احسان دسے دا پیا سیڑی دے خدا آخری بین مولا تن شام گن من اکھا نالو بازار ویک جنا دیوار تے مورا کے برکے منگ دی اکھا نالو جا ویک جتھے چپ کر دے کھڑی میرے جملے نہیں مولا درجات بلند فرماوے بابا سید زوال سین شاہ ماڑی آلے انہاں کروے جملے سنے آئیں انہاں فرمایا تھوڑے قدمہ تے چاند قدمہ تے یا نبی دی قبر آئی جتنی دیر علی دی دھی کھڑی رہی ہے نبی دی قبر ہل دی رہی ہے قبر چواد اندر آئی برادر لے کس گئی ہوئے پاڑیاں دنیا دراز ہوئے کھڑی رہی اللہ جانے کتنے گھنٹے کھڑی رہی اے تو زہرات دی جان دی میں آدھو نہ باوے ایک منٹ کھڑی آئی بھائی چالی دی شرابی سر چاہے اگر شیعہ آئے میں سیدہ تیرا پتران تیرا بھرا منت کرے نہ ساری زندگی شراب نہ پی اے شراب دی وجہ تو سجادہ دن شام دے وچ من بہت تکلیف ہوئی ہے اے کبھی نہ شراب پی در ہے میری پھوپیاں کھڑیاں رہی ہیں جتھے میں نے ویڑا دیا سجاد میں تھک پئی تاری دنیاں شرابی سر چاہے ظالمہ دا جلدی کرو مصر شروع کرو ایک ایک واری نہ حسین دا نو نو واری بھین دا میرے آلے ایک بھائی ظالمہ دا بھین جیندی ہے یا مر گئی سپاہی آدھے تیرے دربار اچھ کھڑی ہے بدماشا دا کھڑی ہوئے آمین نظر آوے ایک کمین آدھن کی میں نظر آوے ہو جڑی ضعیف اکھے اونی کان دا اولا لے کھڑی شراب دے نشے میں چھوٹے آئے ظالمہ دا جلدی کرو ضعیفا نو ہٹا دے ہو اے مدینہ نہیں اے کربلا نہیں اے کوفہ نہیں اے اندے پیو دی شاہی نہیں سپاہی کب دین فضا دے کولا کے دن حتمان انجے اتا دیکھا دیے بکواس بند کر اسے دین واسطے میں محمد کو لو زندگی منگی گیا اے کمینے آدن نار سے ایسا ظلم کرے سو بی بی دی آن دیے تم اپنا ظلم ازما میں محبت ازمینیا ہم مریدہ لیوں جتنے سادات غیر سادات آئے بیٹھو جملے اوکھین مسائب دا پہاڑی فیدہ دے ہتھا تے تالیاں نے لگ دے پہن ہتھا میں جو خون جاری ہویا ہے خون دے کترے زمین دے دھتین اس ویلے کن پچھو حوال آئے اممہ ہون ہاتھوان انجے اتا دیکھ کدی اچھا نہ بول لوگ شراب پینے لی رو رو کدی کھڑیے ظلم ہوں دے تاون دے سامنے مل کھلو ون دے سامعین اب 20 منٹ کے لیے وقفہ نماز ہوگا اور وقفہ کے بعد
مولانا سید عابد شیرازی، رضوان قیامت، اسکر بلوچ، منتظر مہدی، عامر عباس ربانی، اقبال حسین شاہ